बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अगस्त है और दिन है मंगल का। इस वक्त हम मौजूद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर। इस वक्त तक के जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आज़ाद जजेस ने जो रिमार्क्स दिए हैं, जो अहकामात दिए हैं, वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। गो के समात में वक्फा है और हो सकता है जब तक ये वीडियो अपलोड हो तब तक अगली समात शुरू हो चुकी हो। अब तक जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो बात यह है कि पहली मरतबा ऐसे हुआ है कि जस्टिस याहिया खान की बजाय सुप्रीम कोर्ट के आज़ाद जजेस के सामने इमरान खान साहब का कोई केस लगा है। इससे पहले हमने देखा है कि इमरान खान साहब का जब भी केस लगा तो वो जस्टिस याहिया खान ने अपने सामने लगाया, और जब इमरान खान साहब की आंख का मामला था उस वक्त भी जो रिपोर्ट सामने आई थी तो उसको सीरियस लेने के बजाय जस्टिस याहिया खान ने इमरान खान और इमरान खान की फैमिली, इमरान खान की सेहत के मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रहमो करम पर छोड़ दिया। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपको पता है कि जब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज़ाद जजेस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार इजाज इसा खान, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहिबा के को साइडलाइन किया गया और जस्टिस जोगर रहे, तब से आपको पता ही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से किस तरह के फैसले आ रहे हैं। खैर, आज की समात जो है वो जस्टिस शाहिद वहीद इस बेंच की सरबराही कर रहे थे, उनके साथ जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम। देखें, आज की समात से पहले मैंने आपको ये गुजारिश की थी कि ये वो जजेस हैं जिनके सामने केस लगने के बाद आप ये उम्मीद रख सकते हैं कि शायद इंसाफ हो। अभी ये तो यकीनी है कि जजेस अपने हलफ से वफाक करने वाले हैं, खासतौर पे जस्टिस शाहिद वहीद साहब, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब, लेकिन फिर भी एक है जिस तरह की सूरत हाल है तो कुछ यानी 100% कहना तो मुश्किल था, लेकिन अब हम पहली ब्रेक पे हम ये कह सकते हैं कि जजेस ने वो सवालात उठाए हैं जो सवालात उनको उठाने चाहिए थे। शुरू में आपको कैटेगोरिकल बता दूं कि आज का जो पूरा केस बिल्ड किया गया है वो इमरान खान साहब को जो ब्लड प्रेशर का इशू हुआ है उसके ऊपर बिल्ड किया गया है। सोशल मीडिया के वो अकाउंट्स जो मुसलसल ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का कोई इशू नहीं है, ये एजेंसीज का फीड करता है। इमरान खान साहब के वकला ने आज ये नहीं कहा कि इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का इशू नहीं है या हम इस रिपोर्ट को मुस्तरद करते हैं, बल्कि आज का जो पूरा केस बिल्ड हुआ है वो इसी वजह से हुआ है कि इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का इशू हुआ है और इससे पहले उनकी फैमिली हिस्ट्री नहीं है। इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का कोई इशू नहीं था, लेकिन जिस तरह से उनको कैद तन्हाई में रखा गया, जिस तरह से उनको मेंटली टॉर्चर किया गया, तो उनके ब्लड प्रेशर का भी इशू शुरू हो चुका है। इसी एक पॉइंट के ऊपर जो है वो पूरा केस बिल्ड किया गया है। मैं मुलाकातों वाले केस में बाद में आऊँगा, लेकिन आपको अभी क्योंकि बहुत लंबी समात हुई है, मुकम्मल हवाला आपको बाद में बताएंगे। मोटी मोटी चीज़ें आपको बता देता हूँ। एक तो आज सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने, तीनों ने ये बता दिया है, ये कह दिया है और ये वाजे कर दिया है कि इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट्स, चाहे वो इमरान खान साहब के ब्लड टेस्ट हैं, चाहे वो इमरान खान साहब को जो मेडिसिन दी जा रही है, इमरान खान साहब को कौन से इंजेक्शन लगे, किस डॉक्टर ने लगाए, कितने इंजेक्शन लगे, किस हॉस्पिटल में लाया गया, कितनी बार लाया गया, ये मुकम्मल तफसीलात आज तक ना तो अदालत के सामने पेश की गई हैं, ना ही इमरान खान साहब की फैमिली को प्रोवाइड की गई हैं, ना ही इमरान खान साहब के वकला को दी गई हैं। तो आज सबसे बड़ा हुक्म यह आ गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 आज़ाद जजेस ने यह हुक्म जारी कर दिया है कि इमरान खान साहब की मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट, जिसमें इमरान खान साहब को कौन कौन से हेल्थ इश्यूज हैं, उनका ट्रीटमेंट क्या हो रहा है, उनको मेडिसिन कौन सी दी जा रही है, उनके ब्लड टेस्ट जो करवाए गए उनकी रिपोर्ट्स क्या हैं, तमाम तर मेडिकल रिपोर्ट्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब कर ली हैं। दूसरी जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने के 3 जजेस ने जस्टिस डोगर, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस आसिफ के फैसले पर कई सवालात उठा दिए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इजाज इसा खान साहब, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहिबा, इन्होंने बहुत ज़बरदस्त, और जहांगीरी साहब, इन जजेस के पास मुख्तलिफ केसेस लगते रहे इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों के हवाले से। ये जजेस बड़े ज़बरदस्त फैसले देते रहे, ये जजेस बहुत सख्त अहकाम देते रहे, बल्कि जस्टिस सरदार इजाज इसा खान साहब ने एक लोकल कमीशन भी मुकर्रर किया था जिसने वहाँ पे जाके देखना था कि इमरान खान तक रसाई मिल रही है, फैमिली को नहीं मिल रही, वकला को रसाई मिल रही है, नहीं मिल रही, वहाँ पे समात कैसे हो रही है, ओपन कोर्ट है नहीं है, वहाँ पे मीडिया है नहीं है। तो ये सारी चीज़ें उस लोकल कमीशन को देखनी थी। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही फिर जस्टिस डोगर को लाया गया तो जस्टिस सरदार इजाज इसा खान साहब का जो फैसला था उस फैसले को चैलेंज कर दिया गया। ना सिर्फ उस फैसले को बल्कि 29 ऐसी दरखास्तें और फैसले थे जिनको चैलेंज किया गया स्टेट की जानिब से, रियासत की जानिब से, और फिर जस्टिस डोगर, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और मेरे ख्याल तीसरे जस्टिस आसिफ थे। इन तीनों ने, वो हमारे दोस्त शफकत अली कुरैशी एक टर्म यूज करते हैं ना कि रंदा फेर दिया। इन तीनों जजेस ने उन तमाम फैसलों पर जो आज़ाद जजेस के उनके हलफ के मुताबिक ज़बरदस्त फैसले थे, उन तमाम फैसलों को कलअदम कर दिया और एक फैसला दे दिया। उस फैसले पर सुप्रीम कोर्ट के तीनों जजेस ने सवालात उठाए हैं कि जस्टिस डोगर
اور جسٹس ارباب محمد طاہر اور 3 ججز نے جو فیصلہ دیا وہ غلط فیصلہ ہے. کیوں؟ جو کنٹیمپٹ کی اپلیکیشنز تھیں ان کنٹیمپٹ اپلیکیشنز کو انہوں نے ایک ایک کر کے نمٹانا تھا, ان کی ریزننگ دینی تھی, لیکن انہوں نے کوئی ریزننگ نہیں دی. تو ججز نے بہت زیادہ سوالات اٹھائے ہیں جسٹس ڈوگر کے فیصلے کے اوپر. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ آج اسلام آباد سپریم کورٹ کے ان 3 ججز نے آج یہ کیا ہے کہ انہوں نے مکمل تفصیلات مانگی ہیں کہ عمران خان صاحب جب سے قید ہیں, عمران خان صاحب کے اوپر کل کتنے کیسز ہیں, کتنوں میں انڈر ٹرائل قیدی ہیں, کتنوں میں ان کو کنوکٹ کیا گیا ہے, کتنوں میں ان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں, کتنوں میں ان کی ضمانتیں پینڈنگ ہیں, اور تمام تر تفصیلات سپریم کورٹ نے پہلی مرتبہ سپریم کورٹ کے کسی بینچ نے یہ تمام تفصیلات منگوائی ہیں. ان کی کون سی بیل کب سے پینڈنگ ہے, یہ تمام تفصیلات سپریم کورٹ کے ججز نے منگوائی ہیں. اس کے علاوہ سپریم کورٹ ان اہم ڈائریکشنز کو دیکھ رہی ہے جو جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب یا دیگر آزاد ججز جو اسلام آباد کورٹ کے تھے انہوں نے ڈائریکشنز دیں, لیکن ان ڈائریکشنز پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. اچھا, ایک کنفیوژن میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا ہے کہ میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیا کے جو دوست ہیں وہ انتظار نہیں کرتے, وہ 1 2 3 ٹویٹس دیکھ کے اور وہ کئی بار ایک نیریٹو بنانا شروع کر دیتے ہیں. اب جب پہلی کیس کی سماعت تھی, جو کیونکہ آج 4-5 کیسز لگے ہوئے ہیں, تو اس میں سماعت ملتوی ہو گئی گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد تک. عمران خان صاحب سے جو مشال یوسفزئی اور اس طرح سے جن وکلا نے درخواستیں دی ہوئی تھی ملاقاتوں کی, اس میں ہوا یہ کہ جیسے یہ آیا کہ گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد تک سماعت ملتوی ہو گئی ہے, تو کچھ اکاؤنٹس نے گالیاں دینا شروع کر دیں جیسے شاہد وحید صاحب کو اور ان ججز کو. ان کو یہ عقل نہیں ہے, ان کو یہ شعور نہیں ہے, ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ تھوڑا انتظار تو کر لیں کہ کئی کیسز لگے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ تمام کیسز انہوں نے سماعت ان کی ملتوی کر دی ہے. تو صرف جو وکلا سے ملاقات, کچھ اور اس طرح کی ملاقات کی جو درخواستیں تھیں کیسز سے, ان کی سماعت گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد تک کر دی گئی. لیکن اس کے بعد معاملہ آ گیا جو عمران خان صاحب کی ہاسپٹل منتقلی اور جو میڈیکل رپورٹ جو کل پیش کی گئی ہے, سبمٹ کی گئی ہے, ان چیزوں کے اوپر. اچھا, اس میں آپ کو بتاؤں کہ جو وفاق کے وکلا ہیں, جو وفاق کے پراسیکیوٹر تو نہیں کہیں گے, یعنی اٹارنی جنرل کو جو ریپرزینٹ کر رہے تھے عامر رحمان صاحب, انہوں نے جب ججز نے ڈائریکشن دینا شروع کی تو انہوں نے کہا سر ابھی تو ہمیں نوٹس ہی نہیں ہوا. تو ججز نے کہا کہ آپ کو نوٹس ہو چکا ہے, آپ موجود ہیں, ہم ڈائریکشن دے رہے ہیں اور آپ کو ان ڈائریکشنز پر عمل کرنا ہوگا. ایک موقع پہ جب انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ ہم نے تو رپورٹ جمع کروا دی ہے, تو ہم اگر یہ نہ کرواتے تو اس پہ جیسے شاہد وحید نے کہا کہ اگر آپ نہ کرواتے تو ہم پھر دیکھ لیتے اور آپ کو مکمل رپورٹ سبمٹ کروانی پڑتی. اس کے علاوہ جب وہ بتا رہے تھے کہ ہم نے عمران خان سے کے وکلا سے اتنی ملاقاتیں کروائیں, فیملی سے اتنی ملاقاتیں کروائیں, تو اس پہ جیسے شاہد وحید نے کہا کہ آپ نے احسان نہیں کیا, یہ آپ کی اوبلیگیشن ہے, یہ آپ کا فرض تھا, یہ آپ کی ذمہ داری تھی, یہ آئین قانون کا تقاضا تھا. پھر ایک اور بات, جب انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کی بہنوں سے ان کی جب ہم ملاقات کرواتے ہیں تو عمران خان کی بہنیں آ کے اور باہر آ کے میڈیا ٹاک کرتی ہیں اور جیل مینول کی خلاف ورزی کرتی ہیں, قانون کی خلاف ورزی کرتی ہیں, تو انہوں نے کہا اچھا اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کرتی ہیں تو کیا ریاست یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو ہم بھی کریں گے؟ انہوں نے کہا یہ تو بہت افسوسناک ہے کہ ریاست کہے کہ ہم بھی قانون کی جو ہے وہ خلاف ورزی کریں گے. دیکھیں آج ججز نے اس کی بھی تفصیلات مانگی ہیں کہ عمران خان صاحب سے کب کب ان کے بیٹوں کی جو ہے وہ عمران خان صاحب سے بات کروائی گئی اور آخری بار کب بات ہوئی تھی. ججز نے یہ بھی تفصیلات مانگی ہیں کہ عمران خان کے بیٹے جو پاکستان آنا چاہتے تھے لیکن ان کے بیٹوں کا جو ویزا مسترد ہونے کے حوالے سے جو عزیر بھنڈاری صاحب نے کہا, اس پہ ججز نے کہا کہ آپ کے پاس اس کا ثبوت کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی وہ میڈیا رپورٹس ہیں. انہوں نے کہا میڈیا رپورٹس نہیں, آپ ہمیں کوئی ڈاکومنٹ دیں. انہوں نے کہا کہ میڈیا رپورٹس میں حکومتی وزراء کے بیانات ہیں کہ ہم ویزا نہیں دیں گے, وہ نائے کاپ پہ آئیں, لیکن نائے کاپ ان کے پاس ہے نہیں. اس کے علاوہ ایک اور بات عدالت نے آج کہی, انہوں نے کہا کہ عمران خان کی صحت پر کوئی بھی سیاست نہ کرے. عمران خان کی صحت اور عمران خان کی زندگی اہم ہے, اس کے اوپر کوئی سیاست نہ کرے. اور اگر کیونکہ عزیر بھنڈاری صاحب نے یہ کمٹمنٹ دے دی ہے کہ اگر ڈاکٹر عظما صاحبہ اور ڈاکٹر عاصم یوسف کو ملوایا جاتا ہے یا ڈاکٹر فیصل سلطان کو ملوایا جاتا ہے تو یہ لوگ باہر آ کر کوئی میڈیا ٹاک نہیں کریں گے. پھر عزیر بھنڈاری صاحب نے کہا کہ ایک لیڈر کا عدالتی قتل ہو چکا ہے, بھٹو کا انہوں نے حوالہ دیا. انہوں نے کہا پاکستان اس طرح کے کسی اور سانے کا متحمل نہیں ہو سکتا. ججز نے 5 بار یہ بات پوچھی کہ عمران خان صاحب کی مکمل میڈیکل رپورٹس دینے میں آپ کو مسئلہ کیا ہے, ان کے بلڈ ٹیسٹ کی رپورٹس دینے میں آپ کو کیا مسئلہ ہے. اور انہوں نے کہا کہ حکومت کے اپنے بنائے گئے میڈیکل بورڈ نے جو چیزیں لکھی ہیں جو کل ہمارے سامنے آئی ہیں اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو آپ کا اپنا میڈیکل بورڈ کہہ رہا ہے, یہ تو سرکاری میڈیکل بورڈ کہہ رہا ہے. تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر کیا عمران خان کے کچھ جو انہوں نے ٹیسٹ تجویز کیے ہیں جس میں کچھ کارڈک کے بھی ہیں, کوئی دل کے بھی کچھ ٹیسٹ ہیں,
انہوں نے کہا یہ تو جیل میں نہیں ہو سکتے, یہ تو ہاسپٹل میں ہی ہو سکتے ہیں. تو بہرحال ابھی جو ہے وہ بریک ہوئی ہے, اور بریک اس لیے ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک تقریب ہے, اس تقریب میں ججز کو شرکت کرنی تھی, اور اس کے بعد ججز آ کر اس کو ڈسکس کریں گے, خاص طور پر اس چیز کو کہ یہ عمران خان صاحب سے فیملی کی اگر ملاقات کروا دی جاتی ہے تو وہ باہر آ کے کوئی بات نہ کریں, اس طرح کی چیزوں کو وہ ڈسکس کریں گے. اور اس میں ججز نے جو ہے وہ بہت ساری اور چیزیں منگوائی ہیں, اس پہ ہم تفصیل میں آپ کو بتائیں گے کون کون سی چیز منگوائی ہے, کیوں منگوائی ہے, اس کا کیا پس منظر تھا, سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیا کہا, عمیر نیازی صاحب نے کیا کہا. میں جلدی آپ کو یہ بتا دوں کہ جو شروع میں جو لوگ پہنچ گئے تھے, عمران خان صاحب کی بہنیں انتظار پنجوتا صاحب, نیاز اللہ نیازی, شاندانہ گلزار صاحبہ, علی جاز بٹر, اعظم سباتی, میجر ریٹائرڈ لطاسب ستی, عمیر نیازی, افضال عظیم صاحب, فلک ناز چترالی, خدیجہ صدیقی, جمال احسن خان اور فیصل ملک صاحب, شوکت بسرا, خالد یوسف چودھری, مرتضیٰ توری اور مشال یوسف زئی. اس کے علاوہ سہیل آفریدی صاحب تھے, علی محمد خان صاحب تھے, انجینئر حمید حسین صاحب تھے, سنولا مستی خیل, ثاقب غوری ایڈوکیٹ, نعیم حیدر پنجوتا, اویس یونس ایڈوکیٹ, ڈاکٹر علی عمران, فیصل جاوید, شفیع اللہ جان. اس طرح کے یہ وہ لوگ تھے جو شروع میں آ گئے تھے. کچھ اور لوگ آئے جن کو باہر میں بعد میں ہم ظاہر نہیں دیکھ سکے. تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں. بریک کے بعد جب فائنل ہیئرنگ ہوگی تو آپ کو بتائیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.